نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم کرنے والا ہے تبیر نام 126 کے ساتھ میں ناصر نجم خوش آمدید کہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے آج کا عنوان ہے خواب میں جہاز دیکھنا خواب میں جہاز پر سوار ہوتے دیکھنا خواب میں جہاز کا سفر کرتے دیکھنا خواب میں جہاز سے اترتے دیکھنا آج ایسی تعبیر ہم اس کے حوالے سے بتائیں گے اگر اس سے پہلے اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کر لیجئے اور ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجئے تاکہ ہر ویڈیو آپ تک پہنچ سکے تو چلتے ہیں آج کی تعبیر کی طرف اگر کوئی شخص جہاز دیکھتا ہے تو یہ اس کی طرف اشارہ ہے کہ وہ سفر کے لیے جائے گا بیرون ملک جا سکتا ہے یا اس کے لیے کاروبار کے لیے تجارت کے لیے یہ نفع بخش اور اچھا خواب ہے اسی طرح جہاز دیکھنا سواریوں والا جہاز دیکھنا عمرہ یا حج کرنے کی طرف بھی اشارہ ہے اور مال و دولت حاصل ہونے کی طرف اشارہ ہے یہ ترقی کی علامت بھی ہے جہاز کو بلند و بالا اڑتا ہوا اور اس میں سفر کرتے ہوئے دیکھنا یہ بھی ترقی کی علامت ہے کاروبار میں وسعت اور رزق میں اضافے کی طرف اشارہ ہے اسی طرح جہاز سے اترنا اگر کوئی شخص جہاز سے اترتا ہے تو یہ اس چیز کی طرف اشارہ ہے کہ جو سفر کرے گا وہ خیر و عافیت کے ساتھ مکمل کرے گا اور راحت کے ساتھ اپنے گھر کو واپس آئے گا تو لہٰذا خواب میں جہاز کو دیکھنا سفر کی علامت ہے دوسری یہ بات ہے کہ آپ کے لیے کاروبار میں خیر و برکت کی علامت ہے آپ کے لیے حج یا عمرے کی طرف بھی اشارہ ہے لہٰذا خواب میں جہاز کو دیکھنا سوار ہونا یا اس سے اترنا لہٰذا یہ اچھے کی علامت ہے اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں جہاز پر سفر کرتا ہے لیکن اسے یہ نہیں معلوم کہ وہ کہاں جا رہا ہے تو یہ اس کے لیے اچھا خواب نہیں اسے چاہیے کہ اس کی تعبیر معلوم کرنے سے پہلے جو ہے بہتر ہے کہ وہ صدقہ کرے اس کی تعبیر اچھی نہیں ہے اسی طرح اگر کوئی شخص خواب میں جہاز کو گرتے ہوئے دیکھتا ہے یا تباہ ہوتے ہوئے دیکھتا ہے تو اس کو چاہیے کہ اس کی تعبیر معلوم کرنے کے لیے نہیں بلکہ اس کا جو ہے صدقہ خیرات کرنے کے لیے اٹھے کیونکہ اس کی تعبیر بھی اچھی نہیں ہے لہٰذا میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ سب کو جو ہے اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ڈھیر ساری اپنی نعمتیں اور خوشیاں عطا کرے آمین اللہ حافظ